بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے پیارے پیارے ویزر، امید کرتی ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ الحمد للہ میں بھی ٹھیک ہوں۔ اللہ ہم سب کا اپنے حفظ و امان میں رکھے، جہاں بھی رہیں خوش رہیں آباد رہیں۔ اللہ ہم سب کو ڈھیروں خوش نصیب کرے۔ میں آج کی رسمی شروع کرتی ہوں اللہ پاک کے نام سے جو ہم سب پہ بہت بڑا نہایت رحم والا ہے۔ میں آج کی رسمی بنا رہی ہوں دال چنے کی اور چکن، چکن اور دال چنے کی رسمی بنا رہی ہوں۔ میرے پیارے پیارے بہن بھائیو، چینل پہ نئے سبسکرائب کر دینا، ویڈیو کو لائک کر دینا، اپنے بہن بھائی دوستوں عزیزوں میں رشتے داروں میں شیئر کر دینا۔ بیل کا بٹن گاز میں پریس کرنا تاکہ نیو آنے والی رسی جلد آپ تک پہنچ سکے۔ آپ کی سپورٹ دینے کا بہت بہت شکریہ، مہربانی ہوگی سپورٹ دو گے۔ اللہ ہم نے یہ آج بھی میں نے لہسن ادرک پیسٹ شامل کر دیا، یہ فرائی ہو گیا، یہ سب مرچی اور پیاز یہ شامل کر لیا۔ دال کو میں نے 2 گھنٹے بھگو کے رکھا ہے، اب یہ ابال رہی ہے دال چنے کی۔ یہ پیاز سب مرچی فرائی ہو کے ایک پیاری ٹماٹر سے شامل کر رہی ہوں۔ اب پاؤڈر مسالے شامل کر رہی ہوں، ایک ٹی اسپون سرخ مرچ، ایک ٹی اسپون نمک، ہاف ٹی اسپون ہلدی، ایک ٹی اسپون میتھی، دھنیا پاؤڈر 1 ٹی اسپون اور گرم مسالہ۔ یہ چکن مسالہ 1 ٹی اسپون، قورمہ مسالہ 1 ٹی اسپون، کالی مرچ 1/2 ٹی اسپون، ماشاء اللہ بہت خوشبو آ رہی ہے الحمد للہ سبحان اللہ، بہت پیارا کلر آ رہا ہے، مسالے کی بہت اچھی بنائی ہوئی ہے۔ یار مسالہ رہتا ہو گیا، اب میں چکن شامل کر دیتا ہوں۔ بسم اللہ، یہ 1/2 کے جی چکن ہے اور 1 پاؤ دال چنا ہے۔ اس کی بنائی کرتی ہوں، بہت اچھی بنائی ہوئی ہے چکن کی، بہت اچھی شروع آ رہی ہے۔ اس کے اندر ہم نے یہ 1 ہفتے ہی شامل کر لیا، دہی کا پانی خشک ہونے تک پکاؤں گی۔ دہی کا پانی خشک ہو گیا ہے، یہ دال شامل کر رہی ہوں، دال میں جو پانی ہے وہ بھی شامل کر رہی ہوں جس پانی میں ابالی ہے۔ اب اس کی بنائی کروں گی۔ ماشاءاللہ،
آج کی ریسیپی تیار ہوگی. میرے پیارے پیارے ویور چینل پہ نئے سبسکرائب کر دینا, ویڈیو کو لائک کر دینا, اپنے بہن بھائی دوستوں عزیزوں میں شیئر کر دینا, بیل کا بٹن لازم پریس کرنا تاکہ نیو آنے والی ریسیپی زیادہ آپ تک پہنچ سکے. اپنے پیاروں کا بہت بہت خیال کرنا, دعا میں ہمیں یاد رکھنا. آپ کی سپورٹ دینے کا بہت بہت شکریہ, مہربانی ہوگی سپورٹ دو گے. کل کی ریسیپی میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.